Hello, Assalamu alaikum, and welcome back to my channel. I hope you all will be doing great. Well, it was a very chilly and rainy morning. It's been raining since last night. बहुत प्यारा मौसम था, but still I was feeling gloomy. Uh, actually I was missing my Abu Ji a lot. प्यारे अब्बू जी और प्यारे दाजी दोनों बहुत ज़्यादा याद आ रहे थे और दे बोथ डाइड इन दिस लास्ट अगस्त। तो मुझे लगता है कि नो वन कैन रिप्लेस दैम, और उनकी याद में और उनकी कमी में कभी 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 कोई कमी आ ही नहीं सकती। दे बोथ विल बी रिमेंबर्ड ऑलवेज़ इन आवर प्रेयर्स। तो मौसम को एंजॉय करना था, लेकिन मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था। इस टाइम से थोड़ी सी धूप निकल आई और आप देख सकते हैं कि क्लाउड्स बिल्कुल नीचे आ गए थे, सामने वाले पहाड़ों के ऊपर बिल्कुल थे। अभी थोड़ी देर पहले मैं कुछ क्लटर साफ़ कर रही थी ना, तो वहाँ पे मुझे कुछ एनवलप्स मिले जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। मैं समझी शायद हैदर के होंगे, पर फिर उन्हीं एनवलप्स में से मुझे ये एनवलप मिला जो कि बिल्कुल सेम ही है। तो उस एनवलप पे नेम जो मेंशन था ना कि जिस प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने वहाँ पे ड्यूटी दी है, तो उनका नाम, तो यहाँ पे मुझे अपने अब्बू का सिग्नेचर मिला और मुझे इतनी खुशी हुई। और फिर जब ये देखा कि अब्बू जी ने यार लाइक कहाँ पे ड्यूटी दी है, तो पता चला कि मिंगोरा में ही दी है, लाइक मेरे ही टाउन में, मेरे ही सिटी में दी है, सवात हाजी बाबा। और फिर यहाँ पे देखें डेट क्या मेंशन है, 28/1/1989, लाइक मेरे बर्थ से पहले का ये एनवलप है। लाइक सोचें, आई एम ऑलमोस्ट 31-32 है ना, तो लाइक ये 31-32 ईयर्स ओल्ड एनवलप है। और कसम उठवा लें कि ये डेट मैंने नहीं लिखा, ना ही किसी ने चेंज किया है, ये यहाँ पे ओरिजिनल डेट ही मेंशन्ड है। तो लाइक सोच रही थी कि देखें, आज मैं अब्बू जी को इतना ज़्यादा मिस कर रही थी, उनकी याद आ रही थी, और उनकी ये चीज़ मुझे मिली है। पता नहीं अब्बू जी ने कभी इसको अपनी ज़िंदगी में कभी फिर दोबारा से देखा होगा भी या नहीं, उनके किसी काम का ये एनवलप था भी या नहीं, और मुझे ये भी नहीं पता कि ये हमारे घर यहाँ पे कैसे आई। तो लाइक एक विंटेज सी चीज़ मुझे मिली है जिसको देख के आई एम फीलिंग वेरी वेरी हैप्पी कि अब्बू जी की मुझे कोई चीज़ मिली है। मैं इसको बहुत संभाल के रखूँगी। बस अभी अभी मुझे गांव से एक कॉल आई है जिसमें पता चला कि एक सैड न्यूज़ है, बहुत बुरी ख़बर है कि हमारी फुप्पो की आज डेथ हो गई है। तो सीरियसली एक बहुत ज़्यादा अनप्लेजेंट सा वाक़या लाइक हो गया है। जल्दी जल्दी से फिर मैं ख़ुद रेडी हुई, बच्चों को रेडी करवाया, जल्दी जल्दी से खाना हमने खाया और फिर बस सीधा गांव के लिए हम रवाना हो गए। हमने फुप्पो की जनाजे में जो है ना, हमने शिरकत करना था, तो उसके लिए बस हम बिल्कुल ही सीधे रवाना हो गए। और सुबह से ही लाइक मुझे फ़ील हो रहा था कि समथिंग बैड इज़ गोइंग टू हैपन। सुबह से मुझे बहुत ज़्यादा ग्लूमी फ़ील हो रहा था। आई कुड सेंस लाइक प्रेमोनिशन। दिमाग में पहले से ही वो था कि कुछ अनप्लेजेंट होने वाला है ना, लाइक प्रेमोनिशन। तो बस वही हुआ, इससे बुरा और क्या हो सकता था। From last 24 years she was just confined to bed. She was bedridden totally. जी, तो हम इस टाइम गुज़र रहे हैं रहीमाबाद कंबर से, और ये हमारे सवात का जो है ना बिल्कुल हॉट स्पॉट है शॉपिंग के लिए। यहाँ पे बहुत ज़्यादा दूर दूर से लोग आते हैं शॉपिंग करने। मैं नहीं जाती क्योंकि यहाँ पे रेट्स बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। इस दिन लाइक मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था कि मैं वीडियो बनाऊं, लेकिन फिर भी मैं बना रही थी, आप सबको दिखाना चाह रही थी कि हमारा सवाद कैसा है। और या लाइक डेली व्लॉग्स में यही तो होता है कि हम अपनी डेली रूटीन की बातें शेयर करते हैं, तो इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ताकि आप भी दुआ करें मेरे फुप्पो के लिए, क्योंकि मेरे फुप्पो ने जो है ना बहुत ज़्यादा सफ़र किया। 24 ईयर्स, दिस इज़ लाइक अ मैसिव अमाउंट ऑफ टाइम ना।
بہت زیادہ عرصہ ہوتا ہے 24 سال. جی تو ہم گزر رہے ہیں اس ٹائم یہ کیا ہے، غالگے تھا اور موسم کافی پیارا تھا، لیکن مجھے کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا اور مجھے لگ رہا تھا کہ کسی چیز میں جان نہیں بچی، کسی چیز میں کوئی لائف نہیں ہے، کوئی یہاں پہ موبیلٹی نہیں ہے. بہت زیادہ مجھے لگ رہا تھا کہ سب کچھ اسٹل ہو گیا ہے اور کافی سردی تھی اس دن. تھوڑی سی دھوپ تو پھر نکل آئی، لیکن پھر بھی لائک وہ وارمتھ نہیں تھا نا سورج کی ریز میں بھی. اور میں بالکل جلدی میں ہی گھر سے نکل آئی تھی. میں نے بس اپنا بیگ لیا، کپڑے بدلے اور بس روانہ ہو گئے. پتہ بھی نہیں تھا کہ بیگ میں کیا رکھا ہوا ہے کیا نہیں رکھا ہوا. ہم نے حیدر نے جنازہ اٹینڈ کیا، ان کی تدفین جب ہو گئی ہم نے فاتحہ خوانی کی. پھر اس کے بعد میں اپنے گھر چلی گئی، لائک امی کے گھر. میری سسٹر سے بھی میری ملاقات ہوئی. سوری میں نہ سسٹر سے آپ کو ملوا سکی، نہ امی سے، نہ میں آپ کو اپنی امی کا گھر دکھا سکی، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے نا کہ سبھی شوق میں تھے، سبھی بہت زیادہ اداس تھے، سبھی بہت زیادہ افسردہ تھے کہ یہ کیا ہو گیا. اور سبھی ابو کو بھی بہت زیادہ یاد کر رہے تھے. امی اسپیشلی، امی کی عدت چل رہی ہے نا، تو امی بہت زیادہ اداس تھی، وہ بہت زیادہ رو رہی تھیں کیونکہ میری پھپھو کے ساتھ ان کا ٹائم بہت اچھا گزرا تھا. اور سب کو ہی پتہ ہے کہ ہماری پھپھو نے کتنا سفر کیا. ابھی ان کے جو لاسٹ زندگی کے ایام تھے نا، ان میں جو ہے نا ان کو بیڈ سورز بھی ہو گئے تھے اور ان کی کڈنی میں بہت زیادہ سٹونز پڑ گئے تھے اور سٹونز پھر کھسک کے بلیڈر میں آ گئے تھے اور سٹونز سے پھر وہ راکس بن گئے تھے. تو اس سرجری کے ذریعے پھر ان راکس کو لائک سٹونز کو نکال دیا گیا تھا اور اس وجہ سے وہ بہت زیادہ لائک پین میں تھیں. تو سوری، میں آپ کو اس سٹونز کی پکچر بھی میرے پاس ہے، لیکن میں یہاں پہ اس کو نہیں لگا سکتی کیونکہ پھر بہت زیادہ گرافک ہو جائے گا اور میں نہیں چاہتی کہ میں آپ کو بہت زیادہ گرافک کنٹینٹ دکھاؤں. بس جی پھر ہم واپس آ رہے تھے. میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ماشاءاللہ سے میری پھپھو کی بہت سعادت مند اولاد ہے. 24 سال تک انہوں نے اپنی امی کو لائک سر آنکھوں پہ رکھا، بالکل چھوٹے بیبی جیسی ان کی خدمت کی ماشاءاللہ سے. اگر جنت سچ میں ماں کی خدمت سے ہی ملتی ہے تو وہ سب ڈیزرو کرتے ہیں ماشاءاللہ سے جنت میں جانے کے لیے. اس لحاظ سے میری پھپھو بہت لکی تھیں، بہت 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 لکی تھیں. جیسے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے مینشن کیا کہ امی کی عدت جاری ہے نا، ابھی عدت چل رہی ہے، تو امی وہاں پہ نہیں جا سکی تھیں جس کا ان کو بہت افسوس تھا، کیونکہ امی کی اور پھپھو کی کافی اچھی سی دوستی رہی ہے، کافی اچھا ٹائم دونوں نے ساتھ میں اسپینڈ کیا ہے. سب کے درجات بلند فرمائے اور بس یہی زندگی ہے، انسرٹن سی لائف ہے. جی تو ہم گھر آ گئے. یہ ہمارے گھر کا مین گیٹ ہے. ابھی تک آپ نے ہمارے گھر کا بیک ڈور ہی دیکھا تھا، یہ مین گیٹ ہے. تو حیدر گاڑی سے اتر گئے، بہت زیادہ سردی ہو رہی تھی. حیدر گھر کی چابی ڈھونڈ رہے تھے، انہوں نے گیٹ کھول دیا. پھر ہم گھر کے اندر چلے گئے اور بس بچے بالکل راستے میں سو گئے تھے، سب سو گئے. اور آپ سب کا شکریہ کہ آپ نے یہ ولاگ دیکھا. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں، 3 مرتبہ قل پڑھ لیں اور پلیز میرے پھپھو کے لیے اس کو بخش دیں. اور ٹھیک ہے، میں آپ کو لاسٹ میں میں امی کے گھر سے یہ ٹرائی پوڈ لے کے آ گئی ہوں جو کہ ابو کا تھا، ہمارے پیارے ابو جی کا تھا. ابو جی بھی بناتے تھے، بہت زیادہ ویڈیوز بناتے تھے. وہ تو باقاعدہ سے انہوں نے ڈرامے شوٹ کیے ہیں اور انہوں نے بہت ساری ویڈیوز بھی بنائی ہیں. تو یہ بالکل صحیح سلامت اپنی اوریجنل حالت میں ہے. تو یہ میں اپنے گھر لے کے آ گئی کیونکہ اس سے ابو کی یاد میرے پاس ہمیشہ رہے گی اور یہ ابو کی ایک چیز ہے تو میں بہت سنبھال کے رکھوں گی. اور یہ ہے کہ آج کل میں جو ولاگز بنا رہی ہوں تو اس سے میری ہیلپ بھی ہو جائے گی. اور یہاں پہ دیکھیں، یہ ابو نے پتہ نہیں کچھ لائک وائرز ہیں کہ کیا بولتے ہیں اس کو، تھریڈز کچھ باندھے ہوئے ہیں. میرے خیال سے یہ گرپ مضبوط کرنے کے لیے ابو نے کچھ کیا ہوا ہے جس کو میں نہیں ہٹاؤں گی اور اس کو ایسے ہی رہنے دوں گی. اور یہ ابو کے ہاتھ کے ہی ہیں، یہ وائرز جس سے ریپ اپ ہوئے ہیں نا، تو یہ ابو کے ہاتھ کے ہی ہیں. اور دوسری چیز جو میں اپنے گھر سے لے کے آئی تھی وہ ہے یہ چیئر، جو کہ بہت بری حالت میں تھی، جس کو ہم نے پھر رینوویٹ کیا اور آپ کو پھر میں دکھا دوں گی. سو تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ.